مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس بیل آئیکن کو ضرور دبائیے۔ ماہرین عرصہ دراز سے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی تلاش کر رہے ہیں جس میں تاحال کامیابی نہیں مل سکی۔ تاہم اب نیدرلینڈ میں ایک شخص نے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی نقل تیار کر لی ہے۔ ڈیلی سٹار کے مطابق یہ کشتی کاروباری شخصیت جان ہیوبرز نے تیار کروائی ہے جو ہو بہو نوح علیہ السلام کی کشتی کی نقل ہے، جس کا نیدرلینڈ کے دریائے ماس میں تجرباتی سفر بھی کر لیا گیا ہے۔ اب جان ہیوبرز میں اس کشتی پر اسرائیل کا سفر کرنا چاہتے ہیں۔ رپورٹس کے مطابق بائبل میں نوح علیہ السلام کی کشتی کے متعلق جو تفصیلات بیان کی گئی ہیں، یہ کشتی ان کے عین مطابق تیار کی گئی ہے۔ یہ 390 فٹ لمبی اور 75 فٹ بلند ہے اور اس میں 12,000 اقسام کے پودے رکھے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں بے شمار جانوروں کے جوڑے بھی رکھے گئے ہیں۔ اس کشتی کی تیاری پر 5 سال کا عرصہ لگا۔ جان ہیوبرز کا کہنا ہے کہ اس کشتی کی منزل کے طور پر میری اولین ترجیح اسرائیل ہے۔ اب یہ کشتی اسرائیل کے سفر کے لیے پوری طرح تیار ہے اور جلد ہی اس پر سفر کے لیے روانہ ہو جاؤں گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ شکریہ۔